5 कैंप एहतजाज धरनों वालों का वहाँ बैठा हुआ है। अभी सूबाई असम्बली के सामने टीचर्स, कम्युनिटी टीचर्स हड़ताल, उन्होंने एहतजाज किया, उनका हक है। पाकिस्तान का आईन हमें कह रहा है कि आपको तहरीर और तकरीर की आज़ादी है, जब है। और फिर असम्बली हमारे आवाम की उमंगों का मज़हर होता है, उसके सामने लोगों को हर हालत में आना चाहिए और उनको हक है कि वो पुरअमन एहतजाज करे। अभी पुलिस ने जा करके उनको गिरफ्तार किया, लाठीचार्ज हुई। हमारे मुअज़्ज़ज़ असातिज़ा जो हमारे आने वाले नस्लों को वो पाल रहे हैं, उनकी तरबियत कर रहे हैं, उनको बजाय इसके कि उनके मुतालिबात सुने जाए, उनसे बातचीत की जाए, उन पे लाठियां बरसाई गई है। इसी तरह जनाब स्पीकर, उस्तामामत के लोग, गंदाखा के लोग अभी 20 दिन हुए बैठे हुए, शाम को पुलिस जाती है, उनको गिरफ्तार करते बेचारों को, फिर रात को ताने में रखते, दिन को छोड़ते। अभी ये उस्तामामत से बेचारे आए। मैंने उस दिन भी कहा कि ये उस्तामामत से जो लोग मुंतखब और कराते, जाफराबाद, नसीराबाद, 1-2 को छोड़ के बाकी तो नस्ल दर नस्ल अंग्रेज के साथ भी ये हुकूमतों में थे और 70 साल से हुकूमतों में थे, आज भी हुकूमत में है। इन बिचारों का कोई नहीं सुनते, वो पड़े हुए, उनके जो है ना कोई दिलजोई नहीं हो रही है। तो मैं समझता हूं आप रूलिंग दे जनाब स्पीकर। कम अज कम हम इतने अपोजिशन के मेंबरान हैं, हमारा मुश्तरका मुतालिबा है कि इन टीचर्स को, कम्युनिटी टीचर्स को, इनको फौरन से पेशतर रहा किया जाए। जो भी इसमें लाठीचार्ज में मुलव्वस है, उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। ये कोई बनाना रियासत नहीं है, ये पार्लिमानी डेमोक्रेसी है, जमहूरियत है। आप जो है ना बस बंदों को उठा लो, मारो, पीटो, बेइज्जत करो। रिवायत है कि वो अपने आने वाले मेहमानों को एक रिवायत के साथ, अच्छी रिवायत के साथ उनके साथ पेश आते हैं, मगर यहाँ रिवायत पता नहीं कहाँ है। हमारे इस इंतजामिया रिवायतों को अपने बूटों तले रौंद डालते हैं। मैं इसकी शदीद अल्फाज में BNP की तरफ से, अपने इत्यादियों की तरफ से मजम्मत करता हूँ। जनाब स्पीकर, आज होना ये चाहिए था कि आज जाम साहब उज़दार गए हैं और वहाँ के नुमाइंदे को इतला ही नहीं है और नुमाइंदा हमारे साथ और आपके सामने बैठा हुआ है। तो ये वो तो नाल का है साहब का है। उसने नाल वाला और बिजंजो वाला सीट ले लिया। के लोगों का ये कसूर है कि वो इस सर्दी में अपने उस हकूक के लिए, अपने आने वाले नस्लों के लिए उन्होंने जो लॉन्ग मार्च की है, उसको भी आप हमारे इस असम्बली के सामने उनको आने के लिए वो बेचारों को गिरफ्तार करके थानों में बंद किया जाता है। उनके साथ खवातीन भी है जनाब स्पीकर, उनके साथ खवातीन भी है, उनका एहतराम किया जाए और उनकी दाद रसी की जाए। उनके इश्यूज है पानी, रोड, बिजली, रोजगार और सबसे बड़ा मसला कि वहाँ जो 7 सूबा है वहाँ से लोग आकर वहाँ शुक्रिया जा रहे हैं, तो उनकी डोमिसाइलों पर भी कदम लगाया जाए और पानी, रोड, बिजली। जी शुक्रिया। बात जनाब स्पीकर, सरियात में जितने भी ट्यूबवेल्स लगे हैं उनको हमारी पॉइंट ऑर्डर बनते नहीं है, आप उसको और हमारे जैसे हमारे मोअज़्ज़ज़ अरकान यहाँ बैठे, हमें भी इतला नहीं होगा और वो आकर फीता काट कर जाएंगे। ये कहाँ का इंसाफ है, ये कहाँ का दस्तूर है कि वहाँ के मुंतखब नुमाइंदों को साइड करके गैर नुमाइंदों को वहाँ अपने दस्ते में मिला के हमारे फंडों को उनकी जेबों में डाल के वो इफ्तिदा किया जाता है। जी शुक्रिया जनाब। डिस्कस हो रहा है आपके ऐवान के सामने, आपकी मौजूदगी में, या तो आपने कोई ऑर्डर दिए हैं पुलिस को उनको अरेस्ट करने के, या तो आपके ऑर्डर के बगैर आप इस ऐवान में बैठे हुए हैं और उनको हमारे टीचर पूरी दुनिया में। इसमें एक चीज आप लोगों के नॉलेज में हो, एक चीज आपके नॉलेज में हो, जो हाउस के एरिया है, टेरिटरी है, उसमें अगर गिरफ्तारी होता है वो स्पीकर के मेन रोड पे अगर गिरफ्तारी है, फिर वो गवर्नमेंट का जिम्मेदारी है, उसके उस पे होता है, वो फिर गवर्नमेंट से पूछ लें। कर रहे थे दुनिया में, पूरी दुनिया वो बात सही है, लेकिन वो असेंबली के अहाते में नहीं है, असेंबली के अहाते से बाहर है, तो उसका हम गवर्नमेंट से रिपोर्ट ले लेते हैं। दुनिया में टीचर को इज्जत की निगाह से देखते हैं, हम भी इन्हीं उस्तादों से पढ़ के यहाँ तक पहुँचे हैं। ये मिनिस्टर साहिबान भी जो बैठे हुए हैं वो भी
انہی سے پڑھ کے یہاں تک پہنچے ہیں, ہمیں ان کی لے لیتے ہیں عزت کرنی چاہیے. جناب اسپیکر, یہ 950 ٹیچروں کا مسئلہ ہے. ٹوٹل یہ 666 اسکول کھولے گئے تھے, 60,000 کے لگ بھگ اسٹوڈنٹ یہ لوگ پڑھا رہے ہیں. 2007 میں ورلڈ بینک کے تعاون سے یہ پروجیکٹ سٹارٹ ہوا. 2014 میں ورلڈ بینک نے یہ پروجیکٹ گورنمنٹ آف چاہیے, اور سالانہ 50 کروڑ روپے بیف کو ملتے ہیں ان ٹیچروں کی تنخواہوں کے حوالے سے. سارے ڈسٹرکوں میں پوسٹیں خالی ہیں, ہر ڈسٹرکٹ میں, جس طرح گوادر میں 720 ٹیچنگ اور نان ٹیچنگ اسٹاف خالی ہے, تو باقی ڈسٹرکوں میں خالی ہے. ان بیچاروں کو پرمنٹ کیا جائے, اور آپ رولنگ دیں, یہی بات کرنی ہے. اور بات ہے رہا کیا جائے, رولنگ دیں. جی اب اس کو یار میں چیئر کر رہا تھا, ان کا احتجاج شروع تھا, تو پھر اپوزیشن نے یہ بات پوائنٹ آؤٹ کی, پھر میں نے وہاں بندے بھجوائے. جہاں تک ان اساتذہ کی بات ہے اسپیکر صاحب, یہ پچھلے 1.5 سال سے تو کئی دفعہ میرے چیمبر آئے ہیں. ان کا یہ مسئلہ کافی عرصے سے چلتا آ رہا ہے. اب ایسے حالات میں اگر انہوں نے اتنا وقت بلوچستان میں مطلب کہ اپنا وقت بھی دیا اور بچوں کو پڑھائے بھی, اگر ایسے حالات میں ان کو نکال دیا جائے اور یقیناً ان کا وقت بھی گزر گیا, تو یہ لوگ کہاں جائیں گے؟ پھر ان کے ساتھ میں گورنر بھی گیا, گورنر صاحب سے بھی میری ملاقات ہوئی. ان کو بھی میں نے یہ کہا کہ ان کا جو یہ مسئلہ ہے کائنڈلی آپ یہ ان کا مسئلہ حل کر دیں. 8-10 دفعہ تو یہ میرے پاس آئے, تو ظاہر بات ہے اور لوگوں کے پاس بھی یہ کافی گئے ہوں گے. پھر جو پرسوں ہم لوگوں نے ان سے ٹائم لیا, جمعے کے دن کا آج کا اجلاس بھی تھا, پھر میں نے ایجوکیشن منسٹر کو فون کیا. ایجوکیشن منسٹر چونکہ آفیشیل وزٹ پر تھے اسلام آباد میں, وہ کرونا کی وجہ سے تو آپ کو پتہ ہے پورے ملک میں کبھی وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اسکول بند ہے, کبھی کھلیں, تو اس حوالے سے وہ اسلام آباد میں تھے, یہی میٹنگ کر رہے تھے کہ اسکول کھولنے کہ بند کرنے. تو جیسے ہی منسٹر آتے ہیں اس پر آپ یہ ایک رولنگ دے دیں کہ منسٹر اور سیکرٹری بیٹھ کر ان کا ایک فوری طور پر حل نکال دیں, کیونکہ ان لوگوں کو 1.5-2 سال سے تو میں دیکھ رہا ہوں کہ انتظار میں بٹھایا گیا اور یہ لوگ احتجاج پر ہیں. ابھی کائنڈلی اگر آپ ایک رولنگ دے دیں کہ ان لوگوں کو جو ہے فوری طور پر رہا کیا جائے, اور یہاں سے جیسے پچھلے دن 2-4 بندے گئے, ان کو بتا دیا جائے کہ جیسے ہی منسٹر آتے ہیں, منسٹر اور سیکرٹری آپ لوگوں کے مسئلے پر فوری بیٹھ کر کوئی نہ کوئی ایسے راستہ شکریہ جو حل ہوگا. شکریہ. ابھی منسٹر صاحب میرے خیال میں تو چیئر جو ہے نا وہ ڈپٹی اسپیکر صاحب کر رہے تھے. یہ ٹیچر سراپا احتجاج تھے, بارش ہو رہی تھی, تو ڈپٹی اسپیکر صاحب نے کہا گورنمنٹ کو کہ کوئی بھی 2 نمائندے, کوئی بھی 2 شخص اٹھ کے چلے جائیں, ان سے مذاکرات کریں. کوئی بھی شخص, کوئی بھی حکومتی نمائندہ تیار نہیں تھا ان سے مذاکرات کرنے کے لیے. تقریباً آپ کے چیئر سے 10 دفعہ ڈپٹی اسپیکر صاحب نے کہا کہ کوئی بھی بندہ, کوئی بھی ذمہ وار اپوزیشن کے ساتھ چلا جائے, لیکن کوئی بندہ بھی اٹھنے کو تیار نہیں تھا. بالآخر ڈپٹی اسپیکر صاحب مجبور ہوئے, انہوں نے باقاعدہ نام لیا ہے مبین صاحب کا, مبین خلجی صاحب کا, کہ بھائی آپ اور ضابط رکی صاحب چلے جائیں, ان سے بات کریں. تو مبین صاحب نے یہی بات کی, جناب اسپیکر صاحب کہ میں کیا بات کروں گا, اگر میں ابھی ان سے کمٹمنٹ کرتا ہوں اساتذہ سے, ٹیچر سے, کل وہ فلفل نہیں ہوتی ہے, کل وہ بات مکمل نہیں ہوتی, اس پہ عمل نہیں ہوتا, تو میری توہین ہے, میری بے عزتی ہے. جس پہ ڈپٹی اسپیکر صاحب نے کہا میں نے بھی نام لے لیا, آپ چلے جائیں بات کریں. جب یہ 2 ارکان گئے, ان سے بات کی, واپس آئے, تو اسی ہاؤس میں انہوں نے باقاعدہ ریکارڈ موجود ہے کہ جی میں نے ان سے کہا کہ منسٹر ایجوکیشن نہیں ہے, نیکسٹ سیشن میں منسٹر صاحب آئیں گے تو آپ سے مذاکرات کریں گے. جناب اسپیکر صاحب سیشن آج آ گیا, نیکسٹ سیشن منسٹر ایجوکیشن بھی نہیں ہے, اور ہمارے ایم پی اے مبین صاحب بھی یہاں موجود ہے جو گواہی دیں گے کہ بھائی میں گیا ہوں. بجائے یہ کہ اساتذہ کا مسئلہ کیا جاتا, بجائے یہ کہ ان کو اعتماد میں لیا جاتا, بجائے یہ کہ ان سے مذاکرات کیے جاتے. اب دیکھیں عالم یہ ہے کہ ان کو مار پیٹ کے پولیس نے جو ہے نا ویگنوں میں ڈال کے تھانے لے گئی ہے. کیا یہ اساتذہ کا ہم عزت قدر کر رہے ہیں؟ کیا حکومت کی یہ پالیسی ہے کہ اساتذوں کی ایسی خدمت کی جاتی ہے جو ہمیں تعلیم دیتے ہیں, جو ہمارے بچوں کو تعلیم دیتے ہیں؟ ہم اگر اس اسمبلی کے فلور میں بیٹھے ہیں, تمام ممبران ہمارے بھی اساتذہ تھے, ہمیں پڑھایا لکھایا, ہمیں یہاں تک پہنچایا ہے. انہیں بڑا ایک اہم معاشرے میں ایک بڑا کردار ہوتا ہے والدین کے ساتھ, یعنی والدین کے بعد اگر احترام کا. ٹریفک بھی آپ نے کل 1.5 گھنٹے میں نے سنا ہے آپ ٹریفک میں پھنسے رہے, آج ٹریفک پولیس آفیسر کو آپ نے بلایا, ہاسپٹل بھی آپ وزٹ کر رہے ہیں. تو آپ سے ریکویسٹ ہے آپ ہمارے ڈسٹرکوں میں بھی تھوڑا سا وزٹ کر کے وہاں پہ دیکھ لیں, دوائیاں نہیں ہیں, کچھ بھی نہیں ہے. کیونکہ حکومتی کام اب آپ کر رہے ہو ایز اے اسپیکر, تو ہم چاہتے ہیں کہ نہیں, ہمارا بھی ذمہ داری ہے, اس میں حکومت والی کہانی نہیں ہے. لوگ احتجاج میں ہیں تو آپ اس پہ ایکشن لیں, کیونکہ آپ اس ہاؤس ہم سب کے بڑے ہیں, شکریہ عمر صاحب, ہم چاہتے ہیں آپ ہمارے ڈسٹرکوں میں آئیں. جی شکریہ. ہم آپ کو